السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان ٹو پیجنز کوئٹہ۔ امید کرتے ہیں آپ سب خیریت سے ہوں گے، ٹک ٹاک ہوں گے، فٹ فاٹ ہوں گے۔ آج ہم آئے ہیں عطا اللہ بھائی کی چھت پہ، جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کبوتر ہے، بڑے سائز اور فریش کبوتر ہے۔ عطا اللہ بھائی جیسے کہ ہمارے اچھے دوست کزن بھی اور ہمارے استاد بھی ہے، یہ ان کے کبوتر ہے ماشاء اللہ۔ شو کا آخری ٹائم ہے، یہ ماشاء اللہ جیسے کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں۔ آج تو موسم بھی بہت گرم ہے، کبوتروں کو آلریڈی گرمی لگ رہی ہے، یہ دیکھ رہے ہیں ماشاء اللہ بہت خوبصورت کبوتر ہے عطا اللہ بھائی کی۔ یہ ان کا رزگاہ سیٹ اپ ہے، دارا پور تک۔ یہ جیسے کہ آپ دیکھ رہے بھائیوں، جتنے کہ عطا اللہ بھائی کے کبوتر اچھے، ان سے زیادہ عطا اللہ بھائی خود اچھے اور اچھے اخلاق کے مالک ہیں۔ یہ ان کا سیٹ اپ ہے ماشاء اللہ، بہت ہی پیارا اور اعلیٰ سیٹ اپ ہے۔ اگلے ویڈیو میں انشاءاللہ ہم آپ کو ان کے دانے پانی کا بھی بتائیں گے کہ یہ لوگ کیا دانہ پانی دیتے ہیں، اور ان کی پرش کا بھی پرش بھی دکھائیں گے آپ لوگوں کو کہ ان کا پرش کیسے۔ تقریباً 80-90 کبوتر یہ لوگ اڑاتے ہیں، یہ ماشاءاللہ سب بڑے سائز میں پیارے کبوتر ہیں، بہت ہی خوبصورت اور اعلیٰ ترین کبوتر ہے۔ ہر کبوتر کا ایک اپنا ہی خانہ اور ایک اپنا ہی نسل ہے ماشاء اللہ سے، بہت ہی پیارے کبوتر ہے۔ اللہ تعالیٰ بھائی کو نصیب کرے۔ یہ کبوتر جیسے کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، دکھتا سادہ کبوتر ہے لیکن اثر میں ریسر ہے یہ۔ چلے دوستو، آپ لوگوں سے اجازت مانگتے ہیں، انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں ان کے پرش اور دانہ پانی کے پوچھتے۔ عطا اللہ بھائی سے اللہ حافظ، سلام۔